अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक माशरती मौजू लेकर आई हूँ। बेटों की शादी भी इतनी ही अहम है जितनी कि बेटियों की। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हमारे समाज में वालिदैन बेटियों की शादी की काफ़ी जल्दी चाहते हैं कि हो जाए, लेकिन लड़कों की शादी के मामले में ज़रा थोड़ा-सा हमारे समाज में एक ज़हनियत ही दूसरी पाई जाती है कि लेट से लेट करने का ज़्यादा वो टाइम चाहते हैं वालिदैन, ताकि बिलख़ुसूस माँ, बेटों की माएँ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो बेटे के पैसे से फैज़याब हो सकें। जहाँ तक मेरा अपना ये स्टडी है समाजी। और भी कुछ वो होते हैं, कबाहतें होती हैं बेटों की शादी करने में। बेटा शेयर हो जाएगा, बहू आ जाएगी तो पैसा शेयर हो जाएगा। अभी तो बिला शिरकत गैर माँ का होता है। चनांचे मेरे सामने एक ऐसी मिसाल थी। कई ख़वातीन बैठी हुई थी, उनमें से एक ने दूसरी से कहा कि क्या तुम्हारे बेटे की जॉब हो गई? तो जिनके बेटे की जॉब हुई थी उन्होंने बड़ी बेनियाजी से कहा कि हाँ, हुए भी 3 महीने हो गए। तो कहा कि दूसरी ने कहा कि बस अब इसकी शादी की तैयारी कीजिए। वो बड़ी जुज़बुज़ हुई बेटे की माँ जो थी, और कहने लगी कि लो, हमारी शादी इतनी कम उम्री में हो गई थी, हम इतनी जल्दी अम्मा बन गए थे, अब हम बेटे की शादी कर देंगे तो हमें बच्चे दादी दादी कहने लगेंगे। हमें तो बिल्कुल पसंद नहीं है कि ये दादी दादी कहलवाना अभी इस उम्र से। ये एक बड़ा नामाकूल सा जवाब था कि अभी से पसंद नहीं है दादी कहलवाना। खैर, बहरहाल वक्त गुजर गया, कौन कौन किसी के मामलात में ज़्यादा दखील हो सकता है। चंद चंद हफ्ते गुजरे थे कि उसी गली में एक लड़की रहती थी, उसके 3 बच्चे थे और उसका शौहर बाहर मुलाजमत करता था। उसका मैका करीब था जो उस लड़की का ख्याल करता था। भाई आते थे, माँ बाप आते थे और जो ख्याल कर सकते थे करते थे। इस दौरान ये हुआ कि लड़की का शौहर जो था बेचारा, वो उसका इंतकाल हो गया बाहर ही, और डेड बॉडी आई और उसके बाद फिर तदफीन हो गई। टाइम का तो पता ही नहीं चलता है। अभी इद्दत गुजर रही थी, मेरा ख्याल है 1.5-2 महीने गुजरे थे कि एक दिन जब ये नौजवान निकला जिसकी माँ ने कहा था कि अभी हम शादी नहीं करेंगे वरना दादी बन जाएंगे, उसका घर भी करीब ही था लड़की के, एक ही लाइन में थे दोनों। जब वो वापस आया अपने कामकाज से तो उसने देखा कि वो लड़की बाहर चादर ओढ़े खड़ी थी। उसने जाके पास पूछा कि भाभी क्या बात है? तो जो वो भाभी कहलवाती थी अपने आप को मोहल्ले में, और कहीं भी जाती थी। तो उसने कहा लड़की ने कि बच्चे को मैंने दुकान पे भेजा है, कुछ सौदा मंगाना था, मैं खड़ी हूँ ताकि बच्चा इधर उधर ना निकल जाए। तो उसने कहा आप घर में जाइए, मैं सौदा लेकर आता हूँ, बच्चे को भी लाता हूँ। वो अंदर चली गई घर के, और लड़के ने सौदा लिया और लेके घर पहुंचा दिया बच्चे समेत। अब वो अक्सर व बेशतर जाके घर पे पूछ लेता कि किसी चीज की जरूरत हो तो मंगा लीजिए। वो पर्चे में दे देती लिख के कि ये पैसे दे देती। अब वक्त गुजर रहा था, चंद हफ्ते और गुजरे थे कि लड़के ने कहा, इस लड़के ने जो कि जिसकी माँ ने शादी से मना किया था, इसने कहा कि अपने घर में कहा कि मैं इस लड़की से इद्दत के बाद शादी करूंगा। उसकी माँ ने बहुत हंगामा किया, इस बात पे बहुत हंगामा किया। सारे मोहल्ले ने आवाजें सुनी। अच्छा, अब इद्दत भी गुजर गई, टाइम तो किस तरीके से गुजरता है। इद्दत भी गुजर गई और झगड़े उसके घर में खूब ऊंचे दर्जे के हुए। वो बाज नहीं आया अपने इरादे से, और हुआ ये कि इद्दत के बाद वो इस घर में आने जाने लगा, लड़की के घर में।
اور اس طرح سے اس نے لڑکی کے سامنے بھی اپنا مدعا رکھا کہ میں شادی چاہتا ہوں۔ ابھی اس نے یہ بات کہی تھی کہ اس کی ماں آ گئی لڑکے کی، اور انہوں نے آ کے لڑکی کو خوب باتیں سنائیں، سارے محلے نے سنا کہ وہ اس کے گھر آ کے چیخ رہی تھی۔ جب وہ چلی گئی تو اس کی سمجھ میں اور تو کچھ نہیں آیا، اس نے اپنے بچے لیے، گھر میں تالا لگایا اور میکے چلی گئی۔ جب وہ میکے چلی گئی تو یہاں اس لڑکے نے کیا کیا، گھر کے ہنگاموں کی وجہ سے ہر وقت جو ماں چیخ چلا رہی تھی، اس نے بھی گھر چھوڑ دیا، یہ شہر کے مضافات میں جا کے رہنے لگا کسی دوست کے پاس۔ پھر یہ لڑکے کی ماں نے اس کو پھر سمجھایا، اور لڑکی نے بھی اپنے آپ کو سمجھایا کہ ایسا کوئی کام نہیں کرنا ہے جو زمانے۔ پھر یوں ہوا کہ لڑکا، یہ نوجوان جو تھا شادی کا خواہش مند، اس نے لڑکی کے میکے تک رسائی حاصل کر لی اور جا کے وہاں پہ لڑکی کے والدین کو اپنا رشتہ دیا۔ لڑکی کے والدین نے کہا کہ ہم بیٹی سے پوچھ لیں پھر تمہیں بتائیں گے۔ جب انہوں نے لڑکی سے پوچھا تو لڑکی نے صاف انکار کر دیا کہ مجھے سوتیلا باپ رکھنا ہی نہیں ہے، میں اپنے بچے خود پالوں گی ٹیچنگ کر کے۔ لڑکی کے والدین نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن یعنی اس کا دل نہیں پگھلا۔ ادھر اس لڑکے نے کیا کیا کہ لڑکی کے والدین کو رشتہ دیا جا کے، اور پھر لڑکی کے والدین نے بھی انکار تو کیا، لیکن بار بار پھر میٹنگز کی لڑکے کے ساتھ، اور بیٹی کو سمجھایا کہ ہماری آنکھ بند ہو جائے گی تو تم دنیا میں اکیلی رہ جاؤ گی، جو کہ بہتر نہیں ہے۔ اگر ایسے وقت میں ایک شریف انسان تمہارا ہاتھ تھام رہا ہے تو تم ہاں کر دو۔ تب جا کے لڑکی نے کہا کہ اچھا میں سوچ کے بتاؤں گی۔ اب لڑکے نے کو جب یہ بات معلوم ہوا وہ بہت خوش ہوا، اور اس نے جا کے اپنے والدین سے کہا کہ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں رہوں، کیونکہ وہ بہت رو رہی تھی بیٹے کے چلے جانے پر، اور بیٹے نے آنے سے انکار کر دیا تھا۔ جب باپ جا کے دفتر میں ملے تھے تو اس نے کہہ دیا تھا میں ہرگز نہیں آؤں گا۔ بیٹا پھر گھر آیا، اس نے والدین سے کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں واقعی گھر آ جاؤں تو آپ پھر اس کا وہ کیجیے۔ لڑکی کے گھر باعزت طریقے سے رشتہ لے کر جائیے اور اس کو بیاہ کے لے کر آئیے، اس طرح سے میں آپ کے پاس واپس آؤں گا۔ لڑکے کی ماں نے اس بات کو کافی پہلے تو اپنی انا کا مسئلہ بنایا، لیکن پھر لڑکے کے باپ نے سمجھایا اپنی بیگم کو کہ دیکھو لڑکا ابھی ہمارے پاس ہے، ہمارے یعنی ہم سے مل جل رہا ہے، دور جا کے بھی آ گیا ہے وہ ملنے کے لیے، لیکن اگر تم مان جاؤ تو یہ بہتر ہوگا کہ اس کی پسند سے اس کی شادی کر دو، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ میں پسند ناپسند الگ چیز ہے، اصل چیز یہ ہے کہ ایک بے سہارا کو سہارا دینا ہے جو کہ میں دے سکتا ہوں۔ جبکہ لڑکے کی ماں کہتی تھی میں تمہارے لیے ایک کم سن دلہن لاؤں گی، تمہاری ایسی دلہن چاہتی ہوں میں، ویسی دلہن چاہتی ہوں میں۔ اس نے کہا سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن نیکی کرنے کا موقع زندگی میں کبھی کبھی آتا ہے۔ پھر اس طرح سے اس لڑکی کے والدین کے پاس گئے اس کے ماں باپ، اور جا کے باقاعدہ رشتہ دیا، اور باقاعدہ پھر شادی ہوئی۔ شادی کیا ہوئی ہے کہ رسم انجام دی گئی سادگی سے، چند گھریلو ادھر سے لوگ تھے، چند گھریلو لڑکی کی جانب سے تھے، اور اس طرح سے لڑکی ان کے گھر بیاہ کے تو آئی، لیکن پھر اس نے لڑکے کے ماں باپ سے اور لڑکے سے خود اجازت چاہی کہ وہ اپنے گھر میں رہتی رہے اور ان کا بیٹا وہیں شفٹ ہو جائے۔ انہوں نے اس بات کو منظور کر لیا کیونکہ گلی تو ایک ہی تھی، تو اس طرح سے اس بچی کا گھر بس گیا جو کہ کم سنی میں بیوہ ہو گئی تھی۔ تو کاش یعنی ہمارے یہاں ہماری سوسائٹی میں بیواؤں کی شادی بھی یا طلاق یافتہ لڑکیوں کی شادیوں کے لیے بھی یہی جذبات رکھیں نوجوان اور ان کے والدین، کہ ان کو سمیٹنے میں اگر اپنا حصہ ڈالیں تو یہ خدا کے نزدیک انتہائی احسان عمل ہوگا۔ اس کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں۔ پروردگار عالم ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، اور پروردگار عالم ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم سماج کے دکھی لوگوں کو اپنے محبت کے عمل سے اپنا بنا سکیں۔ اس کے ساتھ میں اپنی پوسٹ تمام کرتی ہوں۔
خدا حافظ و ناصر فی امان اللہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وعلیہ الطیبین الطاہرین۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔